सिंध मुस्लिम गवर्नमेंट साइंस कॉलेज का संग बुनियाद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 20 जून 1943 में रखा। एक यादगार तस्वीर। सिंध मुस्लिम कॉलेज के तदरीसी अमले और बोर्ड के अरकान कायद आज़म के साथ। कायद आज़म तादम मर्ग सिंध मुस्लिम कॉलेज से मुंसलिक रहे। कायद आज़म का पैगाम। मेरी मादरे इल्मी ने मुहिम जोही का आगाज़ करते हुए अपने आप को कॉलेज के रूप में ढाल लिया है। अगर ये इदारा दुरुस्त अंदाज में काम करे और मुनज़्ज़म हो तो ये मकसद बहुत आला है। यह हैरतंगेज़ बात होगी कि ये कॉलेज बग़ैर माली मदद के चल सके, लिहाजा आप सब अपनी अपनी जेबों में हाथ डालें, कुर्बानी दें और इस कॉलेज के मंसूबे के मुआविन बने और इस कॉलेज को दीगर कॉलेजेस के लिए एक ज़रिया बना दें। कॉलेज के मौजूदा प्रिंसिपल प्रोफेसर भीमराज कालानी। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि कॉलेज के साबका प्रिंसिपल्स और बिलखसूस मौजूदा प्रिंसिपल ने इस कॉलेज की बेहतरी के लिए अनथक मेहनत की है। ख़ास तौर पर प्रोफेसर भीमराज कालानी साहब ने कॉलेज की बहाली के लिए सेक्रेटरी EFT से राब्ता किया और मुफाहमत की याददाश्त पर दस्तखत किए, जिसके तहत EFT कॉलेज की इमारत की बहाली और तजदीद का काम 2 साल की मुख्तसर मुद्दत में मुकम्मल करेगी ताकि कॉलेज के तालीमी माहौल को बेहतर बनाया जा सके। कॉलेज का एक मसला ये था कि कॉलेज के प्रोफेसर हजरात या तो रिटायर्ड हो रहे थे या अपनी तरक्की के बाद दीगर कॉलेजेस में इनका तबादला हो रहा था। इस तरह हमारे कॉलेज में तदरीसी अमले की कमी हो गई जो आज तक पूरी नहीं हो सकी। प्रिंसिपल प्रोफेसर भीमराज कालानी ने वजीर तालीम जनाब सरदार अली शाह और सेक्रेटरी कॉलेज एजुकेशन जनाब खालिद हैदर शाह के ताउन से 15 से ज़ायद तदरीसी और गैर तदरीसी अमले का अपने कॉलेज में तबादला करवाया। प्रोफेसर भीमराज कालानी इस वक्त भी कॉलेज के अमले की कमी दूर करने के लिए सेक्रेटरी कॉलेज एजुकेशन से मुल्तमिस हैं। बहरहाल प्रिंसिपल और कॉलेज के असातिज़ा वज़ीर तालीम जनाब सरदार अली शाह और सेक्रेटरी कॉलेज एजुकेशन जनाब सैयद खालिद हैदर शाह की इस कॉलेज से दिलचस्पी को सराहते हैं। हम डायरेक्टर जनरल कॉलेजेस, सेक्रेटरी कॉलेज एजुकेशन और वज़ीर तालीम के बेहद शुक्रगुजार हैं कि वो सिंध मुस्लिम गवर्नमेंट साइंस कॉलेज और उसके तलबा से गहरी दिलचस्पी रखते हुए इनका ख्याल रखते हैं। हमारे कॉलेज के प्रिंसिपल प्रोफेसर भीमराज कालानी और कॉलेज एजुकेशन डिपार्टमेंट की मेहनत और लगन की वजह से तालीम व तदरीस में बेहतरी आई है। इस दिलचस्पी ने कॉलेज को हर तरह से बेहतर बनाया है। कॉलेज के अमले की कमी को पूरा किया गया। बाकायदगी से क्लासेस और गैर तदरीसी सरगर्मियाँ होती रहीं। कॉलेज का नतीजा भी बेहतर हुआ। ये बात फ़ख्र से बताई जा रही है कि पहली बार बहुत से तलबा ने 90% से ज़ायद नंबर हासिल किए। प्रिंसिपल प्रोफेसर भीमराज कालानी की तरफ से खुसूसी शुक्रिया। इज़्ज़त माब वज़ीर तालीम सिंध सरदार अली शाह। इज़्ज़त माब सेक्रेटरी एजुकेशन खालिद हैदर शाह। इज़्ज़त माब डायरेक्टर जनरल कॉलेजेस प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली मांझी। साल 2021-2022 में होने वाली तक़रीबात और सरगर्मियों की तस्वीरी झलकियाँ। नए तालीमी साल 2021-2022 के आगाज़ के सिलसिले में तारुफ़ी तक़रीब, जिसमें कॉलेज और असातिज़ा का तारुफ मल्टीमीडिया पर पेश किया गया। हमारा यकीन करप्शन से पाक पाकिस्तान के सिलसिले में आगाही और रोकथाम की सरगर्मियों का इनेकाद। तकरीरी मुकाबला बउनवान महज़ब माशरों में इंसानी हुकूक का किरदार।
سندھ مسلم گورنمنٹ سائنس کالج میں اس مقابلے کا انعقاد محکمہ انسانی حقوق حکومت سندھ کی جانب سے کیا گیا۔ صدر محفل معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ جناب سریندر ولاسائی۔ مقابلے میں شریک معزز مہمان، اساتذہ اور طلباء۔ مشہور اداکار اور محکمہ انسانی حقوق کے معاون جناب ایوب کھوسو، جناب قیصر نظامانی۔ ضلع جنوبی کراچی کے اسکول اور کالجز کے طلباء و طالبات کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ یہ تقریری مقابلہ اردو، سندھی، انگریزی زبان میں منعقد کروایا گیا۔ معاون خصوصی وزیر اعلیٰ سندھ جناب سریندر ولاسائی اور دیگر ممبران ڈاکٹر فصیح الدین، جناب قیصر نظامانی، ڈاکٹر راکیش کمار اور جناب محمد ایوب کھوسو نے خطاب کیا اور انسانی حقوق کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ پرنسپل صاحب پروفیسر بھیم راج کالانی نے محکمہ انسانی حقوق حکومت سندھ کی کوششوں کو سراہا اور تمام شرکاء کی حوصلہ افزائی کی اور شرکاء میں اسناد تقسیم کیں۔ محکمہ انسانی حقوق حکومت سندھ کی طرف سے طلباء و طالبات میں نقد انعامات تقسیم کیے گئے۔ چوتھے سندھ کالج گیمز 2021-2022 سندھ مسلم گورنمنٹ سائنس کالج نے ان عظیم الشان مقابلوں میں بھرپور حصہ لیا۔ چوتھے سندھ گیمز کی افتتاحی تقریب۔ ٹیبل ٹینس کے مقابلوں میں شریک کالج کے اساتذہ اور طلباء۔ بیڈمنٹن کے مقابلوں میں شریک کالج کے اساتذہ اور طلباء۔ کرکٹ کے مقابلوں میں شریک کالج کے اساتذہ اور طلباء۔ ہمارے کالج کی ٹیم ضلع جنوبی کراچی کی فاتح ٹیم قرار پائی۔ پرنسپل صاحب طلباء کی حوصلہ افزائی کے لیے کرکٹ کے میدان میں۔ فٹ بال کے مقابلوں میں شریک کالج کے اساتذہ اور طلباء۔ اقرا یونیورسٹی کا مطالعاتی دورہ۔ طلباء کی آئندہ آنے والی پیشہ ورانہ زندگی کے لیے اقرا یونیورسٹی کی ٹیم کا تربیتی پروگرام۔ گورنمنٹ کالج فار ویمن سعود آباد میں منعقدہ کوئز شہید بے نظیر بھٹو رننگ ٹرافی میں طلباء کی شرکت۔ ہفتہ کھیل جس کا آغاز 23 فروری 2022 کو سندھ مسلم گورنمنٹ سائنس کالج میں ہوا۔ مہمان خصوصی پروفیسر مطیع اللہ سہارن اور معزز مہمان پروفیسر ضمیر اختر اور پروفیسر شیر بانو ہفتہ کھیل کی افتتاحی تقریب کا حصہ بنے۔ پرنسپل پروفیسر بھیم راج کالانی نے کھیلوں کے مقابلوں کا آغاز کیا۔ کرکٹ مقابلوں میں پہلی بال پروفیسر بھیم راج کالانی نے کھیلی۔ تصویری جھلکیاں۔ ہفتہ کھیل کے سلسلے میں 5 اپریل 2022 کو ہونے والی تقریب تقسیم انعامات۔ مہمان خصوصی محکمہ کھیل کے سیکرٹری اختر عنایت بھرگری، دیگر معزز مہمان، اساتذہ کرام اور طلباء۔ مڈ ٹرم اور پریلیم امتحانات میں سرگرم کمیٹی زیر نگرانی پرنسپل پروفیسر بھیم راج کالانی۔ وزیر صاحب کی بصیرت کو پروفیسر حضرات کے ذریعے بروئے کار لایا گیا۔
ایس ایم سائنس کالج نے ای کیٹ اور ایم ڈی کیٹ کے بارے میں آگاہی کے سیشن کا انعقاد کیا۔ ای کیٹ ایم ڈی کیٹ کے بارے میں آگاہ کیا گیا، کثیر الانتخابی سوالات کا تعارف کروایا گیا اور طلباء کو اس کی مشق بھی کروائی گئی۔ فزکس کے بارے میں پروفیسر عبدالغفور نے سیشن کروایا۔ کیمسٹری کے بارے میں پروفیسر ڈاکٹر محمد عمران فخری نے سیشن کروایا۔ میتھ کے بارے میں پروفیسر شاہد محمود نے سیشن کروایا۔ زولوجی کے بارے میں پروفیسر بھگونتی نے سیشن کروایا۔ باٹنی کے بارے میں پروفیسر ڈاکٹر عبدالرؤف نے سیشن کروایا۔ انگلش کے بارے میں پروفیسر نواز سومرو نے سیشن کروایا۔ پاکستان کے جشن الماس کے سلسلے میں 4 اگست 2022 کو کالج کے آڈیٹوریم میں ایک سیشن کا اہتمام کیا گیا۔ یوم استحصال کشمیر کے موقع پر 5 اگست 2022 کو 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی گئی۔ 14 اگست 2022 کے سلسلے میں ایس ایم گورنمنٹ سائنس کالج، ڈی جے سائنس کالج اور گورنمنٹ کامرس کالج پی آئی ڈی سی کے اشتراک سے ڈی جے سائنس کالج میں پاکستان کے 75ویں یوم آزادی کے سلسلے میں کئی مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ 14 اگست 2022 کو کالج میں قومی پرچم کشائی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں کالج کے اساتذہ، غیر تدریسی عملے اور پرنسپل صاحب نے شرکت کی۔ پروگرام وقت مقررہ پر شروع ہو کر اختتام پذیر ہو گیا۔ پرنسپل صاحب نے اپنے خطاب میں 75ویں جشن الماس کی اہمیت بیان کی اور یہ بھی واضح کیا کہ قوم کی ترقی اور عالمی چیلنجز سے عہدہ برا ہونے میں تعلیم کی اہمیت بنیادی ہے۔ محکمہ تعلیم کی طرف سے اساتذہ کرام کی تربیت کے لیے منعقد کیے گئے مختلف سرگرمیوں کی تصویری جھلکیاں۔ پروفیسر میر علمدار علی، پروفیسر امجد علی میمن، پروفیسر نیاز حسین سواتی۔ کالج میں آنے والے اساتذہ کے خیر مقدمی تقریبات اور کالج سے جانے والے پروفیسر حضرات کے اعزاز میں دی جانے والی تقریبات کی تصویری جھلکیاں۔ پروفیسر کپل دیو جگانی، پروفیسر ماجد علی، پروفیسر محمد نواز سومرو، پروفیسر شارق احمد زبیری، پروفیسر صنم خالد راجپر، پروفیسر مسرت ظفر، پروفیسر مجاہد علی کی طرف سے کالج سیکریٹری کا شکریہ۔ چیف لائبریرین میڈم شبانہ سولنگی، پروفیسر محمد رؤوف نیازی، پروفیسر امجد علی میمن، پروفیسر نادر خان، پروفیسر حافظ شفیق احمد، ڈائریکٹر فزیکل ایجوکیشن فضل وحید، پروفیسر ڈاکٹر محمد عمران فخری، پروفیسر نیاز حسین سواتی۔ انٹرمیڈیٹ سالانہ امتحانات 2022 میں کالج کے طلباء میں سے 28 طلباء نے A1 گریڈ حاصل کیا جبکہ 57 طلباء A گریڈ حاصل کر پائے۔ کالج کے طلباء کے پاس ہونے کی شرح 68% رہی۔ شکریہ۔